आयरिन खान है आप मेरे साथ؟ जी बाजी। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। जैसा कि अब आज हमारी एवरी सैटरडे रिवीजन क्लास होती है, तो अल्हम्दुलिल्लाह अब तक जो भी हमने पढ़ा है इन आयतों में हम इसका इयादा करेंगे ताकि आप लोगों को समझने में और आसानी हो। ये है पहली आयत, सभी को मालूम है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सूरह फातिहा की आयत है, सबसे पहली आयत है, सबसे पहला सूरा और सबसे पहली आयत, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते अल्हम्द, तमाम तारीफ़ें, अल के साथ हमद को ख़ास किया गया है। देखिए यहाँ पर अल्हम्द, तमाम तारीफ़ें, लिल्लाही, अल्लाह ही के लिए है, अल्लाह के लिए। अल्लाह कौन है? जो रब्बिल आलमीन, तमाम आलमों का रब है, तमाम आलमीन का रब है। आलमीन यहाँ पर जमा का सेगा है, तमाम जहानों का, चाहे वो आसमानी हो, दुनियावी हो, हर जहां का मालिक रब कौन है? अल्लाह है। और रब, इससे मुराद यहाँ पर रब के जो माने आते हैं वो पालने वाले के आते हैं, यानी अल्लाह ही आसमान और ज़मीन, सारी कायनात में जितने मखलूक हैं सबको पालने वाला अल्लाह ही है। चलिए आइए अब इसकी सरफी नहवी तहक़ीक़ करते हैं। अब अपने आयरन खान मुझे ये बताएं आप, अल्हम्दु ये क्या है? इस्म फ़िअल है या हर्फ है? इसमें है बाजी। कैसे पहचाने ये आप इसमें है मिलकर? अलिफ लाम आया है। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह, अलिफ लाम आया है इसलिए इसमें। अब मुझे ये बताए अल्हम्द मौरिफा है या नकीरा? मौरिफा है बाजी। कैसा पहचाने आप ये मारिफा है मिलकर? मौरिफा मारिफा है मिलकर कैसा पहचाने? क्या अलामत है मारिफा की? कौन सी अलामत है? अलिफ लाम, चलिए अलिफ लाम आया है बाजी। माशाल्लाह, अलिफ लाम, अलिफ लाम मारिफा की अलामत में से है। कल के लेसन में हमने पढ़ा था मारिफा की अलामत में क्या है? इस इस्म पर या तो अलिफ लाम होना, या फिर वो मुनादा होना, या फिर वो मारिफा की तरफ मुज़ाफ़ होना, या फिर इसमें इशारा होना, या इसमें मौसूल होना। ये अल्हम्दुलिल्लाह हमने मारिफा, या फिर वो इसमें अलम होना या किसी शख्स का नाम होना, तो वो मारिफा कहलाता है ऑटोमेटिक। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। अब यहाँ पर ली तो हरफ जर है, यहाँ पर देखिए ली हरफ जर प्लस अल्लाह, ये दोनों मिलकर लिल्लाह बना। ली हरफ जर, लाम के नीचे ज़ेर प्लस अल्लाह, दोनों मिलकर ये अल्लाह बना है, लिल्लाह जो है ये। चलिए, तो ली तो हरफ जर है, अल्लाह क्या है इसमें, ये तो अभी को मालूम होगा। और ली क्या करता है? अपने इस्म को ज़ेर देता है, इसलिए ये इसके नीचे आ गया। अब यहाँ पर रब्बिल आलमीन, रब्बिल आलमीन, तमाम आलम का रब, ये क्या बन रहा है? तमाम आलम का रब। हाँ माँ, उस पर गौर कीजिए, आप तर्जुमे पर गौर कीजिए। जी बाजी। तमाम आलमीन का रब, का की के का तर्जुमा किस में आता है? बाजी मौसूफ सिफत। नहीं, मौसूफ सिफत में नहीं आता। मुजाफ मुजाफ इलैह। हाँ, मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इले में आता है का की के का तर्जुमा। तो अब बोलेंगे बाजी मुज़ाफ़ इले में तो ज़ेर आता है, लेकिन इसके ऊपर ज़बर दिखाई दे रहा, यही आपको डाउट आया ना? तो इसका जवाब ये है कि ये जो आलमीन है ये हालत जरी में है। ये आप आगे पढ़ेंगे, वो ज़ेर की जो जमा सालिम होती है उसका इराब हालत जरी में, यानी ज़ेर की हालत में भी ज़बर ही आता है। हालत जरी में यानी ज़ेर की हालत में भी उसके ऊपर ज़बर ही आता है। तो बहरहाल ये आलमीन मुज़ाफ़ इले है, रब क्या है? मुज़ाफ़ है। ये मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इले हो रहा है। इसके का की के का तर्जुमा देकर आप पहचान लेना। अब यहाँ पर और एक चीज़ जो बताना है, रब्बी के नीचे क्यों ज़ेर आया? रब्बी के नीचे क्यों ज़ेर आया? क्योंकि इससे पहले कोई हुरूफ़ जर तो नहीं दिखाई दे रहा, तो ये रब्बी के नीचे क्यों ज़ेर आ रहा है?
اگر ایک میں آپ کو ہنٹ دوں، اللہ اور رب یہ دونوں کیا بن رہا ہے؟ اللہ کیا ہے؟ پالنے والا ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ کیا بارے میں بتا رہے؟ اللہ کیسا کون ہے؟ اللہ پالنے والا ہے. یہ کیا بن رہا ہے؟ موصوف صفت. ماشاء اللہ ماشاء اللہ تبارک اللہ. یہ موصوف صفت بن رہا ہے. اللہ موصوف، رب اس کی صفت ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، اس لیے اللہ کے نیچے چونکہ زیر ہے حرف جر کی وجہ سے، اس لیے رب کے نیچے بھی زیر آیا. ٹھیک ہے، اور یہاں پر موصوف صفت میں مطابقت چاہیے، تو جنس کے اعتبار سے اللہ بھی مذکر، رب بھی مذکر. اللہ کے نیچے زیر، رب کے نیچے زیر. عدد کے اعتبار سے واحد، رب بھی واحد. رب کی جمع آتی ہے ارباب، رب کی جمع آتی ہے اربابن، ارباب. ٹھیک ہے، تو اللہ بھی واحد، رب بھی واحد. اللہ بھی معرفہ ہے، رب بھی معرفہ ہے. یہ ہو گئے 4 چیزوں میں مطابقت. اب مجھے آپ یہ بتائیں، یہ پورا جملہ کیا بن رہا ہے؟ جملے اسمیہ یا جملے فعلیہ؟ ہاں ماں، جملے اسمیہ. کیسا پہچانے جملے اسمیہ ہے مل کر؟ باجی الحمدللہ سے اسٹارٹ ہو رہا ہے. ہاں الحمدللہ، چونکہ اسم ہے، اسم بولنا. اوکے، اسم سے اسٹارٹ ہوا تو جملے اسمیہ کہلاتا، فعل سے اسٹارٹ ہوا تو جملے فعلیہ. ختم. اب مجھے اور ایک چیز بتائے. ہم نے اس میں مرکب تام میں جملے اسمیہ جملے فعلیہ پڑھا تھا. ٹھیک ہے، تو جملے اسمیہ میں پہلے والا کیا کہلاتا ہے اور بعد والا کیا کہلاتا ہے؟ کچھ یاد ہے آپ کو؟ جملے اسمیہ میں مجھے پھر سے بڑی آواز نہیں آئی. دیکھیے ماں، جملے فعلیہ کس سے بنتا ہے؟ فعل، فاعل، مفعول سے جملے فعلیہ بنتا ہے. اور جملے اسمیہ کس سے بنتا ہے؟ 2 چیزوں سے بنتا ہے. ایک ہوتا ہے، کچھ یاد ہے؟ جملے اسمیہ 2 چیزوں سے بنتا ہے، شاید یاد نہیں ہوگا. جملے اسمیہ میں دو جز ہوتے ہیں، ایک مبتدا ہوتا ہے اور اس کی خبر ہوتی ہے. تو اب مجھے اس میں مبتدا کون ہے اور خبر کیا ہے بتائیے. ہاں ماں، مبتدا خبر بتائیں، مبتدا کیا ہے، کون ہے؟ نہیں سمجھ آ رہا؟ چلے ٹھیک ہے. مبتدا کہتے ہیں جس سے بدعا سے مبتدا بنا. با دال حمزہ، بدعا. بدا کے معنی ہے شروع کرنا، شروعات ہونا، شروع ہونے والا. بدعا شروع کیا. ٹھیک ہے، بدعا بدعا بدعو، یہ پورے فعل ماضی کی گردان مرتی ہے. مضارع کیسا ہوگا؟ یبدعو. چلیے، تو پہلا مبتدا اسی سے بنا جس سے شروعات ہو رہی. تو شروعات کس سے ہو رہی؟ الحمد سے ہو رہی. تو الحمد یہاں پر مبتدا ہے جس سے ابتدا ہو رہی، اسٹارٹنگ پوائنٹ. اسٹارٹنگ پوائنٹ پوچھیں گے اگر میں آپ سے تو کیا کہیں گے آپ؟ الحمد کہیں گے، کیونکہ اسی سے اسٹارٹ ہو رہا. یہ مبتدا کہلاتا ہے. بعد والی جو ہے للہ رب العالمین، یہ اس کی خبر ہو گئی. ٹھیک ہے، آیا سمجھ میں؟ یہ ہو گیا. جملے اسمیہ میں مبتدا اور خبر ہوتی ہے. چلیے الحمدللہ، جزاک اللہ. چلیے کوئی اور نیکسٹ. ہاں آپ کسی اور کو بلائیں. جی باجی. نوشین ریحانہ بی بی. ہاں ریحانہ ہے آپ؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. چلیے ماں، آپ لیکچر سن رہی ہیں نا؟
हाँ क्या रहे हैं ना, आपकी आवाज़ क्लियर नहीं है। हम आपकी आवाज़ नहीं आ रही। आ रही है आवाज? हाँ अभी आ रही। चलिए ठीक है, अब ये आ है। रही बाजी? जी आ रही है, आ रही है। चलिए ये भी सूरह फातिहा की आयत नंबर 6 है। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, इहदिना, इहदिना, हमको हिदायत अता फरमा, हमको हिदायत दे। किसकी हिदायत दे? अस्सिरातल मुस्तकीम, रास्ते, सीधे रास्ते की हिदायत दे बोलकर हमको अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं इसमें, इस आयत में। अल्लाह हमको सीधे रास्ते की हिदायत दे। हमने पिछली क्लासों में कि तोहफ़तुस्सर्फ़ में अफ़ाल के बारे में पढ़ा, फ़ेल माज़ी पढ़ लिए, फ़ेल मुज़ारे पढ़े और फ़ेल अम्र भी हमने पढ़ लिया अल्हम्दुलिल्लाह। तो फ़ेल माज़ी में जो गुज़िश्ता ज़माने में पाया जाता है, फ़ेल मुज़ारे में जो प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस दोनों का तर्जुमा उसमें किया जाता है। लेकिन फ़ेल अम्र में हमने पढ़ा के ऑर्डर देना, हुक्म देना। ठीक है, तो अब यहाँ पर इहदी, हमको हिदायत दे, हमको हिदायत दे बोलकर हम यहाँ पर अल्लाह ताला से दुआ मांग रहे हैं। अब ये कि आप बोलेंगे कि हम ऑर्डर दे रहे हैं क्या? नौज़ बिल्ला, हम अल्लाह को, हम कौन होते हैं अल्लाह को ऑर्डर देने वाले? हम अल्लाह को ऑर्डर नहीं दे रहे हैं, बल्कि ये अल्लाह ने हमको तौफीक दी कि तुम अपने लिए हिदायत की दुआ मांगो। अगर कोई बंदा अपने लिए हिदायत की दुआ मांगता है तो वो भी अल्लाह की तरफ से होता है कि अल्लाह चाहता है कि तू पहले हिदायत की दुआ मांग, तो फिर मैं तुझे अता कर दूंगा। तो यहाँ पर हम अपने लिए अपने आप को ऑर्डर दे रहे हैं और अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, हम ऐसा मफ़हूम लेंगे। तो यहाँ पर ये जो इहदी है, हिदायत अता फरमा, हिदायत अता फरमा, तर्जुमे पर ध्यान दीजिए आप। इहदी, हिदायत अता फरमा, ये कौन सा फ़िल है? माजी है, मुजारे है या फ़ेल अम्र है? चलिए फ़ेल अम्र है। अब फ़ेल अम्र में जो सबसे पहला सेगा था वो बता सकती है? सबसे पहला सेगा फ़ेल अम्र का कौन सा है? फ़अला से यफ़अलु, यफ़अलु से हमने क्या बनाया था फ़ेल अम्र का सेगा? इफ़, अलिफ हमजा था भाई। हाँ अलिफ हमज़ा याद है आपको। चलिए ठीक है, यफ़अलु, यफ़अलु को दिमाग में रखिए क्योंकि बनाने का क़ायदा में मैंने पूरे बताया था। यफ़अलु से अलामत मुज़ारे गिरा देंगे और हमज़ा अलिफ लगा देंगे, उसके नीचे ज़ेर लगाएंगे, फ़ा कलमा साकिन रहेगा और आखिर कलमा भी साकिन रहेगा। इफ़अल, इफ़अल बन जाएगा इस तरह वो, तो गर्दन होगी इफ़। और 6 सेगे हैं, आसानी से आप लोग याद कर सकते हैं, जल्द से जल्द याद करके रखिए। मैं एक दिन ओरल टेस्ट रखने वाली हूँ नेक्स्ट मंथ में इंशाअल्लाह ताला। तो इफ़अल, इफ़अला, इफ़अलू, इफ़अली, इफ़अला, इफ़अलना, 6 ही सेगे हैं उसके। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पर इहदी, ये इहदी इफ़अल के जैसा तो नहीं दिख रहा आपको, दाल के आखिर पे ज़ेर आई, तो ये इस तरह किस तरह है? पहचानने में आपको मुश्किल हो रही? इफ़अल की तरह नहीं है ये इहदी। तो यहाँ पर आप लोग तर्जुमे से फ़िलहाल पहचान लेना। अब इसके अंदर होते हैं तालीलात यानी कि चेंजेस, क्योंकि किताब सर्फ़ ही है, उसका मतलब है तग़य्युरात होना। ठीक है, तो इसके अंदर कुछ तग़य्युरात हुए हैं, वो अभी आपको समझ में नहीं आएगा। एक्चुअल ये था हदाया से बना, हा दाल या, इसका जो रूट वर्ड है हा दाल या, हदाया, या हदी फ़ेल मुज़ारे, हदाया फ़ेल माजी, या हदी फ़ेल मुज़ारे। इससे अलामत मुज़ारे गिरा दिए और इससे पहले हमज़ा अलिफ लगा दिए, ई हो गया। और ये जो या है आखिर में, हमने पढ़ा था फ़ेल अम्र बनाने में हुरूफ इल्लत गिर जाते हैं, अलिफ वाव या कुछ भी हो वो गिर जाते हैं, तो ये गिर गया, इस तरह वो इहदी हो गया, ख़त्म। ठीक है, इहदी। अब ये मुझे ये बताएं आप, अस्सिरातल मुस्तकीम क्या बन रहा है? सिरात रास्ता, मुस्तकीम सीधा, सीधा रास्ता, रास्ता कैसा है? सीधा है। तो ये दोनों मिलकर क्या बन रहे हैं? इस्म तो है, ये दोनों भी इस्म हैं, सही है। चलिए मैं आपके लिए हिंट देती हूँ, मुरक्कब तौसीफ़ी बन रहा है या मुरक्कब इज़ाफ़ी बन रहा है?
مرکب اضافی، اگر مرکب اضافی رہے تو اس میں کا کی کے کا ترجمہ آتا ہے، کیا اس میں آ رہا؟ اور مضاف الیہ پر زیر ہوتا ہے بعد والے پر مستقیم، یہاں پر اگر مضاف الیہ بنا تو اس کے اور نیچے کیا زیر ہے، اور اس میں کیا کا کی کے کا ترجمہ آ رہا؟ سیدھے کا راستہ نہیں بول رہی میں، سیدھا راستہ، سیدھے کا راستہ نہیں، سیدھا راستہ دکھا، راستہ کیسا ہے؟ سیدھا ہے۔ موصوف صفت میں ایک پہلا موصوف رہتا ہے، اس کے بعد میں کوالٹی بتائی جاتی ہے کہ وہ کیسا ہونا۔ تو یہ موصوف صفت بن رہا ہے یا مضاف مضاف الیہ؟ ہاں ماں، یہ موصوف صفت بن رہا ہے۔ موصوف اہدی موصوف الصراط موصوف، المستقیم اس کی صفت، کیونکہ صراط کی کوالٹی بتا رہے ہیں، کیسا راستہ کیسا ہے؟ سیدھا، سیدھا راستہ کیسا ہے؟ سیدھا، تو راستے کی کوالٹی بتا رہے ہیں، یعنی کہ یہ موصوف ہے، اس کی کوالٹی صفت ہے، ٹھیک ہے، مستقیم اس کی صفت ہے، یہ موصوف صفت ہے، اور اس کے نیچے زیر نہیں ہے، مضاف مضاف الیہ میں رہتا تھا اس کے نیچے زیر آتا تھا، زیر نہیں ہے، اور اس میں کا کی کے کا ترجمہ آتا اگر مضاف مضاف الیہ ہے، تو یہ مضاف مضاف الیہ بھی نہیں ہے۔ چلیے ٹھیک ہے، آپ مجھے اتنا یہ موصوف صفت ہے۔ اب موصوف صفت میں 4 چیزوں میں مطابقت ہونی، 4 چیزوں میں کیا کیا رہنا؟ دونوں معرفہ رہنا، دونوں معرفہ ہے کیونکہ دونوں پر الف لام داخل ہے، معرفہ کی علامت ہے الف لام، ٹھیک ہے، دونوں کے اعراب سیم ہے، زبر زبر پر ہے دونوں بھی، اور دونوں واحد ہے، اور دونوں مذکر ہے، کیونکہ اس کے اندر مؤنث کی کوئی علامت نہیں پائی گئی۔ چلیے اب مجھے آپ یہ بتا دیجئے، یہ جو جملہ ہے اہدینا، ہم کو سیدھا راستہ چلا، اہدی آپ بولے فعل امر ہے، ٹھیک ہے، تو اب مجھے پورا جملہ اسمیہ بن رہا ہے یا جملے فعلیہ بن رہا ہے؟ اسمیہ بن رہا ہے۔ جملے اسمیہ اگر بنا تو کس سے شروع ہوتا جملہ؟ شروع سے نہیں، جملہ اسمیہ میں شروع میں والا اسم رہتا ہے، فعل رہتا ہے، جملے کا پہلا حرف اسم رہتا ہے، لیکن یہاں پر اہدی کیا ہے؟ فعل امر ہے نا یہ؟ سوری باجی، سوری۔ ہاں سمجھ میں آیا نا آپ کو؟ ہاں ہاں، تو اب یہ بولیے کون سا جملہ ہے؟ اسمیہ ہے فعلیہ ہے؟ ہاں ماں، باجی آپ دیکھیے بہت آسان ہے ماں، بہت سمپل ہے جملہ۔ ابھی ہم نے پچھلے الحمدللہ، الحمد اسم تھا اس لیے جملے اسمیہ بن گیا، وہ اہدی فعل ہے تو جملے فعلیہ ہو گیا، دیٹس اٹ، ختم۔ اہدی فعل ہے نا، فعل امر ہے نا یہ، تو جملے فعلیہ ہے، فعل سے شروع ہوا تو فعلیہ ہے، اسم سے شروع ہوا تو اسمیہ ہے، ختم۔ آیا سمجھ میں؟ جی باجی۔ چلیے اب مجھے یہ بتائے، الصراط اور المستقیم پر دونوں پر زبر ہے، اور زبر اکثر کس پر آتا ہے؟ فعل پر آتا ہے، فاعل پر آتا ہے، یا مفعول پر آتا ہے؟ مفعول پر آتا ہے۔ ماشاءاللہ، مفعول پر آتا ہے، تو الصراط المستقیم موصوف صفت ہو کر یہ مفعول بن رہا ہے۔ چلیے یہ سمجھ میں آیا نا آپ کو؟ اہدی جملے فعلیہ ہے یا اسمیہ؟ جی باجی۔ کیا ہے بولیے اب، کیا یہ جملہ؟ فعلیہ ہے۔ چلیے جملے فعلیہ ہے۔ آپ ہی رہیے میرے ساتھ، میں اور ایک دوسری یاد پوچھتی ہوں۔ چلیے، مالکی یوم الدین، مالکی یوم الدین، یہ بھی سورہ فاتحہ کی ہے، آیت نمبر 4 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مالک ہے، اللہ کیا ہے؟ مالک ہے،
मालिक है यानी कि बादशाह है। किस दिन का बादशाह है? यौम द्दीन, यौम जज़ा का। दीन कहते हैं यहाँ पर बदले के दिन का, यानी कि जिस दिन हिसाब किताब होगा उसके दिन का। यौम द्दीन, दीन यानी कि जज़ा, बदला, बदले के दिन। यौम कहते हैं दिन, बदले का दिन का मालिक। यहाँ दो जगह का की तर्जुमा आ रहा, देखिए, ठीक है, दो जगह भी का तर्जुमा आ रहा है। थोड़ा सा दिमाग पर जोर डालें। अभी मैंने आपको मुरक्कब इजाफी और तौसीफ़ी समझाया है। तो का की के का तर्जुमा किस में आता है, और बिना का की के तर्जुमा जिसमें आता है वो मौसूफ सिफत कहलाता है, वो हमने अभी पढ़ा है। तो यह जिसमें का की के का तर्जुमा आता है वो क्या होता है? तो मालिकी यौमिद्दीन ये क्या बन रहा है? हाँ, मुरक्कब है। बोलिए तौसीफ़ी। जी भाई, मुरक्कब है। अच्छा, मुरक्कब तौसीफ़ किसी का नाम है क्या आपके फैमिली में? नहीं। नहीं है। आपको तौसीफ़ बहुत पसंद आ रहा है इसलिए पूछी मैं। मुरक्कब तौसीफ़ी नहीं है ये, मैंने अभी समझाया। मुरक्कब तौसीफ़ यानी पहला मौसूफ, दूसरा उसकी सिफत होती, क्वालिटी बताई जा रही। यहाँ पर कोई क्वालिटी नहीं बताई जा रही, बल्कि बोल रहे हैं बदले के दिन का मालिक। का की के तर्जुमा आ रहा है, देखिए, ये मुज़ाफ़ इले में होता है, और मुज़ाफ़ इले मजरूर होता है, इसके नीचे भी ज़ेर, इसके नीचे भी ज़ेर, ठीक है। तो ये मुज़ाफ़ इले हो रहा है क्योंकि इसमें काकी का तर्जुमा आ रहा और मुज़ाफ़ इले के नीचे ज़ेर है। अब यहाँ पर दो मुज़ाफ़ इले हो रहे। पहले मालिकी यौमी एक मुज़ाफ़, ये मुज़ाफ़ इले, ये मुज़ाफ़ इले, फिर ये यौम फिर मुज़ाफ़ बन रहा है, अद्दीन इसका मुज़ाफ़ इले, ये ऐसा बन रहा है, ठीक है। मालिकी यौमिद्दीन पहले मालिक मुज़ाफ़, यौम उसका मुज़ाफ़ इले, फिर यौम मुज़ाफ़, अद्दीन उसका मुज़ाफ़ इले। यहाँ पर डबल मुज़ाफ़ इले बन रहे हैं। चलिए, अब ये मुज़ाफ़ इले है, मौसूफ सिफत नहीं है। अब आप मुझे ये बताएं रिहाना कि अद्दीन ये इस्म है या फ़िअल है या हर्फ है? इस्म है। कैसा पहचाने फेल इसमें? भाई। हाँ, देखिए क्या है ये फ़ेल। इसमें काम, देखिए आप कंफ्यूज मत होइए। फ़ेल में किसी काम का करना पाया जाता। अद्दीन बोले तो बदला, बदले का दिन, बदला, जज़ा, जिस दिन हिसाब किताब होगा, वो हिसाब किताब होगा बोले तो फिर आप फ़ेल में चले जाएंगे। बदला, दिन कहते हैं बदले का, बदला, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें कोई ज़माना करने कराने का कोई ज़माना पाया जा रहा है क्या? नहीं पाया जा रहा। बदला दूंगा नहीं बोल रहे हैं, बदला लिया जाएगा ऐसा नहीं, सिर्फ बदले, बदले का दिन, ठीक है। ये इस्म है, और इसकी दूसरी अलामत फ़ेल पर कभी भी अलिफ लाम दाखिल नहीं होता माम, इस्म पर ही दाखिल होता, ओके। इस्म पर अलिफ लाम दाखिल होता है, फ़ेल पर कभी भी अलिफ लाम दाखिल नहीं होता, आप ये याद रख लीजिए। यौम क्या है? इस्म है, फ़ेल है, हर्फ है। यौम क्या मतलब? दिन। हाँ माँ। बच्चे एक बार फिर से बता सकते हैं आप? मेरा कॉल आ गया, सुन नहीं पाई। अच्छा, अद्दीन जो है, ये अद्दीन इस्म है, इसमें कोई ज़माना नहीं पाया जा रहा, किसी काम का करना नहीं पाया जा रहा, और अलिफ लाम जो होता है वो हमेशा इस्म पर दाखिल होता है, फ़िअल पर दाखिल नहीं होता, इसलिए अद्दीन क्या है? इस्म है। तो मैं ये पूछी यौम क्या है? यौम का मतलब है दिन, तो ये इस्म है या फ़िअल है या हर्फ है? इसमें होगा। हाँ, इस्म है माँ। अब आप कंफ्यूज होंगे, बाजी इस्म है तो इसके ऊपर अलिफ लाम नहीं आया मिलकर, ठीक है, यही कन्फ्यूजन हो रहा ना आपको। तो यहाँ पर चूँकि अलिफ लाम ज़रूरी नहीं है, अलिफ लाम ही दाखिल होता है इस्म पर,
اسم کی اور علامتیں ہم نے پڑھی تھی اس سے پہلے حرف جرہ ہونا، لیکن یہاں پہ حرف جرہ بھی کوئی بھی نہیں ہے، اور یہ مضاف یا مضاف الیہ بن کر آتا ہے اسم، افعال میں مضاف مضاف الیہ نہیں بنتا، تو یہاں پر مضاف مالکی کا مضاف الیہ بن رہا ہے، مالکی کا مضاف الیہ بن رہا اور دین کا مضاف بن رہا، تو یہ مضاف مضاف الیہ دونوں بن رہا ہے، تو یہ اسم ہے، اوکے، بدلے کے دن کا مالک، یہ مضاف مضاف الیہ، یہ تینوں مضاف مضاف الیہ بن رہے ہیں۔ اب مجھے بس آپ اتنا بتا دیجئے یہ جملہ، اچھا مالک کیا ہے، اچھا یہ ایک بھی پہچان لیجئے آپ، مالک کیا ہے، اسم ہے یا فعل ہے یا حرف ہے؟ مالک یعنی کہ بادشاہ، اس میں بچ اسم ہے، فعل نہیں ہے، کیونکہ اس میں کوئی کرنے کا کام نہیں پایا جا رہا ہے، اسم ہے۔ اب اگر میں اسم کی علامت پوچھی اسم کیسا پہچانے بول تو بولنا کہ یہ مضاف بن رہا، اور افعال مضاف مضاف الیہ نہیں بنتے، اسم ہی مضاف مضاف الیہ بنتا ہے۔ اب مجھے لاسٹ میں آپ یہ بتا دیجئے اب یہ پورا جملہ کیا بن رہا ہے، جملے اسمیہ یا جملے فعلیہ؟ اس میں چلے ماشاء اللہ یہ جملے اسمیہ بن رہا ہے، کیوں جملے اسمیہ بولے آپ؟ پہلے سے شروع ہوئی نا اس میں سے۔ ہاں، جملہ جو شروع میں کیا ہے، اسم سے اگر شروعات ہوئی تو جملے اسمیہ کہلاتا ہے۔ چلیے الحمدللہ، کچھ سمجھ میں آیا ماں؟ جی باجی، مطلب میرا نا تھوڑا مطلب کنفیوز لگ رہا ہے، مطلب ایک جیسا سارے نام ایک جیسے مجھے لگ رہا ہے، تو مطلب تھوڑا ہاں سمجھنے ہاں میں ہاں، نہیں نہیں، ہوتا ہے ہوتا ہے، یاد کرنے میں تھوڑا تھوڑا مطلب کنفیوز ہو رہا ہے۔ صحیح نہیں، دیکھیے یہ آسان نہیں ہے، آسانی سے نہیں بڑھتا، اس لیے تو ہم نے پریکٹس میں اس لیے کرا رہی ہوں تاکہ اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے، جلدی سے دماغ میں نہیں بیٹھتا، یہ بہت اوپر سے جاتا، تھوڑا سا ہم کو سر اونچا کرنا پڑتا ہے تاکہ وہ ہمارے سر کو ٹچ ہو۔ چلیے یہ ایک اور آیت بھی لے لیتے میں ہیں، بہت سے پریکٹس کر رہی ہوں مگر ہو نہیں رہا ہے، اس کے لیے تھوڑا سارے آپ نام کی میں ایک جیسے بالکل لگ رہا ہے۔ نہیں تو آپ نا جو لیکچرس ہیں نا اس کو بڑے دھیان سے سنیے اور تھوڑا رف نوٹس بنائیے، جب تک آپ لوگ اپنے ہاتھ کے رف نوٹس نہیں بنائیں گے نا آپ نہیں سمجھ پاتے، دیکھیے آپ کی صرف سوچنے غور کرنے سے دماغ میں نہیں بیٹھتا، آپ کو تھوڑا لکھنا بھی پڑتا، تھوڑا رف نوٹس اب تک جب تک اپنے ہاتھ سے نہیں لکھیں گے نا میری بات آپ کے دماغ میں نہیں جائے گی، اس لیے اپنے ہاتھ سے رف نوٹس بنانے کی کیا ہے کوشش نا، کریں۔ مطلب کیا ہے نا، میں ادھر میں مطلب کلاس کرتی ہوں نا تو ادھر کا ٹائم نہیں ملتا ہے، تو کم ملتا ہے، تو جتنے بھی ملتا ہے میں اتنے میں سن کے اور کوشش کرتی ہوں، مطلب ٹائم کم ملتا ہے ادھر، اچھا ادھر اچھا 2 ہی دن کا ٹائم ملتا ہے مجھے آپ کے والے میں، اور اچھا ادھر اچھا پھر ادھر کلاس کرنا پڑتا ہے، تو ادھر 3 ہوم ورک رہتا ہے تو اس کو پھر یاد کرنا پڑتا ہے، اس اچھا لیے اچھا تھوڑا اچھا تھوڑا اچھا، مطلب کنفیوز آتا ہے۔ اوکے اوکے اوکے، اللہ آسانی فرمائے آپ کے لیے، خیر ان شاء اللہ تعالیٰ، تو پھر اس میں ہی تھوڑا ریویژن کلاسز نا لیٹے لیٹے جب آپ لیٹے رہتی نا فرصت کا جب وقت رہتا آرام کا، تب کیا کریے آپ ریویژن کلاسز سنیے، اوکے، کم سے کم ریویژن کلاسز بار بار سنیں اور اس پر غور کریں تو انشاءاللہ آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا آپ کو، اوکے، بہت آسان ہے ماں، زیادہ مشکل نہیں ہے، آسان ہی ہے، جیسے جملے اسمیہ آپ کو اب تک کنفیوژن تھا، اب سمجھ میں آ گیا کہ اسم سے شروع ہوا تو جملے اسمیہ، فعل سے شروع ہوا تو جملے فعلیہ، اوکے، فاعل پر پیش ہوتا، مفعول پر زبر ہوتا، یہی بیسک چیزیں ہیں اس میں، زیادہ کوئی مشکل کی بات نہیں ہے، کنفیوز مت ہوئیے، اوکے، اور فعل کی پہچان جس میں کام ہونا، ماضی میں ہونا یا پھر مضارع میں یا پھر فیوچر میں کبھی آرڈر ہونا تو فعل امر ہوگا۔ چلیے آئیے آگے بڑھتے ہیں اپنی اگلی آیت کی طرف، یہ ہے فَادْخُلِي فِي عِبَادِي، یہ شاید سورہ فجر کی آیت ہے، ہاں سورہ فجر کی ہی آیتیں ہیں، فَادْخُلِي فِي عِبَادِي، یہاں پر اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو حکم دے رہے ہیں فَادْخُلِي، پس تو داخل ہو جا، فَادْخُلُوا افعلی کے وزن پر ہے، دیکھیے پر، ٹھیک ہے، فَادْخُلِي پس تو داخل ہو جا، کس میں، فی عبادی، میرے بندوں میں شامل ہو جا تو بول کر اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں یہاں پر۔ اب آپ مجھے بتائیے فَادْخُلِي کیا ہے، کون سا فعل ہے، فعل ہے، اسم ہے، حرف ہے، پہلے یہ بتائیں۔ اس میں ہوگا جب اللہ نے آرڈر دیا ہے، اسم کیسے ہوگا، اللہ بھی تو آرڈر دے رہے ہیں نا، چاہے اللہ آرڈر دو، بندہ دو، کوئی بھی دو، آرڈر دینا کیا کہلاتا ہے، تو فیل ہوگی۔ فعل ہوتا ہے، پھر آپ کیسا اسم بولے، اللہ تعالیٰ اسم کوئی خاص چیز نہیں ہے، فعل اور اسم دونوں برابر ہے ایجوکیشن میں، نہیں ٹھیک ہے، مطلب اللہ رب العزت دے رہے نا تو تو تب بھی آرڈر ہی ہوتا وہ، آرڈر ہی ہوتا،
اللہ تعالیٰ اسم کو آپ اسم کو چڑھا دے رہے ہیں یہاں پر، اسم اس فعل حرف، یہ پورے ایجوکیشن فیلڈ کے نام ہے یہ. اوکے چلیے، تو اللہ آرڈر دے رہے ہیں، یعنی کہ یہ فعل، اچھا فعل ہے معلوم ہو گیا، اللہ کو آرڈر دے رہے ہیں، تو کون سا ہے؟ فعل ماضی ہے، فعل مضارع ہے، امر ہے؟ پہلے امر ہے. چلیے الحمدللہ فعل امر ہے، اتنا آپ کو سمجھ میں آ گیا. فعل امر میں پہلا افعل، افعلا، افعلو، ٹھیک ہے، پہلے 3 صیغے مذکر کے لیے، اس کے بعد کے 3 صیغے مؤنث کے لیے، افعلی، افعلا، افعلنا. تو یہ فدخلی، تو داخل ہو جا، ٹھیک ہے. چلیے اب صیغہ نہیں وہ کریں گے. اب اس کے بعد بول رہے ہیں فی عبادی، فی کیا ہے یہاں پر؟ اسم فعل حرف؟ حرف ہے. چلیے ماشاء اللہ، فی حرف ہے، حرف جار میں سے آتا ہے یہ. اوکے. عبادی میرے بندے، میرے بندے، یہ آپ نہیں پہچان پائیں گے، یہ مضاف مضاف الیہ بن رہا ہے، یہ دونوں مضاف مضاف الیہ بن رہا ہے. اب آپ مجھے صرف اتنا بتا دیجئے یہ پورا جملہ جملے اسمیہ ہے یا جملے فعلیہ؟ پہلی ہے. چلیے ماشاء اللہ فعلیہ ہے. ادخلی کا روٹ ورڈ بتا سکتی ہیں آپ؟ کس سے بنا ہے؟ ادخلا، دخلا فعل ماضی، یدخلو، یدخلو فعل مضارع، ادخل فعل امر. چلیے ٹھیک ہے، نیچے بھی وہی ہے دیکھیے، ودخلی اور تو داخل ہو جا، جنتی میری جنت میں، جنتی میری جنت میں، یہ بھی فعل امر ہے، فعل جملے فعلیہ ہے، اور جنتی میں یہ کیا ہے؟ مضاف مضاف الیہ ہے. چلیے ٹھیک ہے الحمدللہ. کچھ تو تھوڑا تو بیٹھا نا، اسی طرح آپ بس ریویژن کی کلاسز ضرور اٹینڈ کریں، آپ کے لیے بہت آسانی ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. جی بھائی. چلیے نیکسٹ افشا. یہ بات ہے. شاہین خان. 10 منٹ میں یہ لنک آف ہو جائے گی، بند ہو جائے گی، آپ لوگ ریجوائن ہو جائیے. چلیے 10 منٹ نہیں، ابھی شاید 5 منٹ میں ہو جائے گی. ہاں شاہین خان ہیں آپ؟ جی بھائی. چلیے یقول اہلکت مالا لبادا، یقول وہ کہتا ہے، وہ کہتا ہے یعنی کہ بندہ کہتا ہے، اہلکت میں ہلاک ہو گیا، مالا لبادا مال کو جمع کرنے کے، جمع کرتے کرتے جو بندہ مال کو جمع کرتا ہے وہ ہلاک ہو گیا. یہ ہے سورہ بلد کی آیت نمبر 5. اب مجھے یہ بتائیں یقول فعل ہے، اسم ہے، فعل ہے یا حرف ہے؟ فعل ہے. کون سا فعل ہے یہ فعل میں؟ فعل مضارع ہے. چلے ماشاءاللہ. اہلکتو کیا ہے؟ افعلتو. اچھا لیجیے، یہ باب سے آپ نہیں پہچان پائیں گی، میں بتا دیتی ہوں. فعلتو کے وزن پر آپ سمجھ جائیے، کیونکہ یہ باب افعال سے ہے، ابھی جو ہم نے نہیں پڑھا. فی الحال اس کو آپ فعل ماضی بتائیں، ٹھیک ہے؟ فعل ماضی واحد متکلم کا صیغہ میں ہلاک ہو گیا. اوکے چلیے. مالن کیا ہے؟ اسم فعل حرف؟ مال، مالن یعنی کہ مال، دولت. چلے ماشاءاللہ. اسم کی کوئی علامت بتا سکتے ہیں کہ اسم کیسا پہچانے آپ یہ اسم ہے؟ بلکہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ تبارک اللہ. تنوین افعال پر نہیں آتی، فعلوں پر نہیں آتی، بلکہ اسم پر ہی آتی ہے. تنوین 2 زبر 2 زیر 2 پیش اسم پر ہی آتی ہے. چلیے الحمدللہ. اب مجھے یہ بتائیے یہ پورا جملہ جملے اسمیہ ہے یا جملے فعلیہ؟ جملے فعلیہ ہے. چلیے الحمدللہ. اور ایک چیز بتائیے، مالن کے اوپر 2 زبر کیوں آ رہا ہے؟ یہ کیا بن رہا ہے؟ یہ مفعول ہو رہا ہے، کیونکہ مفعول پر زبر آتا ہے. ماشاءاللہ تبارک اللہ. چلیے اس میں اور کوئی چیز تو آپ کو پوچھنا نہیں ہے. چلیے الحمدللہ. نیکسٹ. جزاک اللہ.
جی سلام جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ہاں ماں، یہ ہے سورہ شمس کی آیت. فقول لہم رسول اللہ ناقۃ اللہ و سقیاہا. فقال پس کہا لہم ان سے، ان لوگوں سے، اس قوم سے، رسول اللہ اللہ کے رسول نے کہا، اللہ رسول نے کہا، اللہ
की भाजी, रोशन पठाण.